वसल्ली अला रसूलिल करीम। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज के हमारा सबक का उन्वान है हदीस को कुरान पर पेश करने वाली जितनी भी रिवायात हैं क्या वो सही हैं। कि जिन रिवायात में ये कहा गया है कि हदीस को कुरान पर पेश करो, अगर तो कुरान के मुआफ़िक़ हो तो उसे कबूल कर लो, अगर मुआफ़िक़ ना हो तो उसको रद्द कर। थोड़ी सी तदब्बुर के साथ मुझे दो रिवायात मिली हैं कि जिन रिवायात से मुनकरीन हदीस अपना इस्तिदलाल करते हैं और सही हैं की रिवायात पर इतराज़ करते हैं, उनके काफ़ी दलाइल हैं। उन दलाइल में से हदीस को रद्द करने का जो उसूल है, एक उसूल ये भी तो दो रिवायात, एक रवायत जो कि कादी अबू यूसुफ याकूब बिन इब्राहीम मुतवफ़ा 182 से मंसूब है, उनकी किताब है अर्रद्दु अला सीरिल औज़ाई। उसमें एक हदीस लिखी हुई हदीस ये है, क़ाल हद्दसना इब्नु अबी करीमता अन अबी जाफ़रिन अन रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अबू जाफ़र से मरवी है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, वो बयान करते हैं कि अन्नहु दअल यहूदा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूदियों को बुलाया। फ़सालहुम, तो आपने उनसे सवाल किया। फ़हद्दसूहु हत्ता कदिबू अला ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम, तो उन्होंने कुछ हदीसें बयान की और उन्होंने सैयदना ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर ना झूठ बोला। फ़सईद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर जो उन्होंने झूठ बोले, ये बातें सुन के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बर्दाश्त नहीं। आका अलैहिस्सलाम मिंबर पर चढ़े। फ़ख़ातबन नास, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को खुतबा दिया। इन्नल हदीसा सयफ़शउ अन्नी फमा आताकुम अन्नी, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़क़ाला, फरमाया कि हदीस मुझसे बयान की जाती है और जो मैं तुमको दूँ और मेरी तरफ से हो, और युवाफ़िक़ुल कुरान फ़हुव अन्नी, जो तो कुरान के मुआफ़िक़ हो वो मेरी तरफ से होगा। वमा आताकुम अन्नी, और जो मैं तुमको दूँ और मेरी तरफ से हो, युख़ालिफ़ुल कुरान, और कुरान के मुखालिफ हो, फ़लैसा मिन्नी अन्नी, तो वो मेरी तरफ से नहीं है। तो ये इस किताब के सफ़ा नंबर 24 और 25 पर रिवायत मौजूद है। इस रिवायत की बना पर उन्होंने कहा कि कुरान के मुखालिफ जितनी भी हदीस आएंगी हम उनको रद्द करें। सबसे पहले जो मैं जवाब देना चाहता हूँ वो ये है कि ये रवायत ही सनदन ज़ईफ़ है, और एक ज़ईफ़ रवायत को अपनी दलील बनाकर सही रिवायात को रद्द करना, ये बहुत बड़ी जहालत की बात है। पहली बात तो ये है कि इनके नज़दीक, मुनकरीन हदीस के नज़दीक हदीस हुज्जत नहीं है। हम कहना चाहते हैं कि आपके नज़दीक हदीस हुज्जत नहीं, तो फिर आप हदीसों को रद्द करने के लिए हदीस को बयान कर रहे हैं। दूसरे नंबर पर बाद मुनकरीन हदीस के नज़दीक ख़बर वाहिद हुज्जत नहीं है, तो ये ख़बर वाहिद की बना पर सही हदीस को रद्द क्यों किया जा रहा है? आपकी ये दलील ही नहीं बन सकती। और बाद मुनकरीन हदीस कहते हैं कि इसकी सनद में फ़लाँ फ़लाँ है ज़ईफ़ रिवायात, या जिसमें थोड़ा बहुत भी, थोड़ा सा तान भी हो, ये भी कहा गया कि कोई रिवायत ऐसी नहीं है जिसके बारे में किसी न किसी ने जरा ना की हो, तो वो रिवायत ज़ईफ़ है। तो हम कहना चाहते हैं कि ये रिवायत भी बिल्कुल ज़ईफ़ और बल्कि ज़ईफ़ नहीं है, मौज़ूअ है, क्योंकि इस रिवायत में अबू जाफ़र, और अबू जाफ़र से मुराद अब्दुल्लाह बिन मिस्वर अल-हाशमी है। अत-तारीख़ुल कबीर लिल बुखारी की 3री जिल्द सफ़ा 168 में लिखा हुआ है, और सिकात लिब्न हिब्बान 6ठी जिल्द सफ़ा 226 में और सफ़ा 262 में ये बात मौजूद है। और इसी तरह तारीख़ बगदाद की 8वीं जिल्द सफ़ा
292 اور اخبار اصفہان کی جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 305، یعنی کہ 305 میں پہلے تو میں یہ ثابت کرنا چاہتا ہوں کہ ابو جعفر ہے کون؟ تو ان کتابوں کا جن کا میں نے آپ کو حوالہ دیا ہے، ان کتابوں میں لکھا ہے کہ اس سے مراد عبداللہ بن مسور ہے۔ تو یہ بات یاد ہونی چاہیے کیونکہ تمام روایات جتنی کا بھی رد کرتے ہیں ان کی یہ دلیل ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ عبداللہ بن مسور یہ کیسا آدمی ہے دوسرے نمبر پر۔ تو ابو نعیم الاصفہانی لکھتے ہیں ابو جعفر ہوا عبداللہ بن مسور، ان کے بارے میں اخبار اصفہان کی پہلی جلد صفحہ 305 میں بھی لکھا ہے کہ ابو جعفر سے مراد عبداللہ بن مسور ہے۔ تو امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کانا یضع الحدیث ویکذب، وہ حدیثوں کو گڑتا بھی تھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جھوٹ بھی باندھتا تھا۔ تو امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ جرح تعدیل کے جو بڑے ائمہ ہیں ان میں ان کا بھی شمارہ ہے۔ تو یہ بات کتاب الجرح والتعدیل کی جلد نمبر 5 اور صفحہ نمبر 169 میں موجود ہے۔ اور امام ابن حبان رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اسی کا راویوں سے موضوع روایتیں کرتا ہے اور تھوڑی روایتیں بیان کرنے کے باوجود بے اصل مرسل روایتیں بیان کرتا۔ اگر وہ سکہ راویوں کی موافقت بھی کرے تو اس کی روایت سے استدلال جائز نہیں، اس کی روایت سے استدلال جائز نہیں ہے۔ تو یہ بات بھی کتاب المجروحین کی دوسری جلد صفحہ 24 میں لکھی ہوئی ہے۔ اور امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے دیوان الضعفاء والمتروکین کے صفحہ نمبر 2313 پہ لکھا ہے کہ یکذب، وہ جھوٹا تھا، وہ جھوٹ بولتا تھا۔ ثابت ہوا کہ یہ شخص خود مجروح بھی ہے اور کذاب آدمی ہے، اور جو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر حدیثیں کرتا ہے۔ اب یہ کتاب کہ جس کتاب کا حوالہ دیا گیا ہے کتاب الرد علی اسیر الاوزاعی میں یہ بات موجود ہے۔ تو پہلے یہ بات آپ دیکھ سکتے ہیں کہ قاضی ابو یوسف سے یہ کتاب بالکل ثابت ہی نہیں ہے۔ تو اس کی تفسیر جو ہے امام بلکہ کتاب رسالہ الحدیث میں اس کے صفحہ نمبر 53 اور شمارہ نمبر 19 میں اور 54 پر لکھی ہوئی ہے بات۔ اب دوسری یہ بات کہ یہ روایت ہے بھی موضوع اور قرآن مجید کی یہ ہے جس کے خلاف اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا، جو رسول تمہیں دے اسے لے لو اور جس سے روکے اس سے رک جاؤ۔ تو اس کتاب کے بارے میں ابو الوفا افغانی وہ کہتے ہیں کہ متروک الحدیث ہے، اس روایت کے کچھ موضوع اور باطل شواہد پیش کرنے کی کوشش کی ہے۔ تو دوسری روایت جس روایت کی بنا پر حدیث کو رد کیا جاتا ہے وہ کون سی ہے؟ اذا روی عنی حدیث فاعرضوه علی کتاب اللہ، کہ جب روایت بیان کی جائے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھ سے کوئی حدیث روایت کی جائے فاعرضوا علی کتاب اللہ، تو تم اس روایت کو کتاب اللہ پر پیش کرو۔ فإن وافقه فاقبلوه وإن خالفه فردوه۔ تو تذکرۃ المحتاج الی احادیث المنہاج جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 27 حدیث نمبر 22۔ تو اس حدیث کا ترجمہ یہ ہے کہ جو بھی روایت مجھ سے بیان کی جائے تو اس سے اراد اس کو پیش کرو کتاب اللہ پر۔ اگر کتاب اللہ کے موافق ہو تو اس کو قبول کر لو، اگر موافق نہ ہو تو اس کو رد کر لو۔ تو پہلی بات یہ ہے کہ جس طرح وہ روایت موجود تھی یہ روایت من غلط موضوع اور ضعیف ہے، کیونکہ امام خطابی رحمۃ اللہ علیہ نے معالم السنن میں یہ بات لکھی ہے کہ اس روایت کو زندگین نے بیان کیا ہے تاکہ احادیث کا بہت سا حصہ ویسے ہی دنیا سے ختم ہو جائے۔ اور نور الانوار کے حاشیہ میں علامہ ملا جین حنفی نے اس روایت کو بیان کرنے کے بعد بعض اقوال لے کر آئے اور انہوں نے بھی ثابت کیا ہے کہ
اس کو صدیقوں نے بیان کیا ہے، اور عبدالحی نے بھی سفر العمالی کے صفحہ نمبر 462 پر پوری تفصیل کے ساتھ یہ ثابت کیا ہے کہ یہ روایت موضوع بد غلط ہے، اور یہاں تک کہ سیوطی نے بھی اس کی بڑی تقدیر کی ہے اس روایت کو بیان کرنے کے بعد۔ مفتاح الجنہ فی احتاج بالسنہ صفحہ نمبر 10 اور صفحہ نمبر 10 سے لے کر 21 تک بحث کی ہے، اور یہ خلاصہ یہی ہے کہ دونوں روایات موضوع منگڑت صحیح اور ان لوگوں کی دلیل جو منکرین حدیث ہیں، حالانکہ حدیث کو مانتے نہیں لیکن یہ منگڑت